मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने दौरा जापान के लिए 16 करोड़ रुपए मुख्तस किए। ये रकम लग्जरी होटल्स, ट्रांसपोर्ट और तहाइफ के लिए इस्तेमाल की गई। दौरा जापान में मुबैना तौर पर 30 लोगों का वफ़द ले जाने का इंकशाफ हुआ है। फैमिली और दोस्तों के बच्चों के अलावा ज़ाती नौकरानियां भी शामिल। सोशल मीडिया पे इस हवाले से काफ़ी गम और गुस्सा पाया गया। जो सोशल मीडिया का गम और गुस्सा क्या करेगा, रोज होता है। ये आदि हैं, ये माले मुफ्त दिले बैर हैं, माल लुटे सरकार का, अल्लाह अल्लाह खैर सला। ये रोज की कहानी है, खुदा का वास्ता यार। मुझे तो इतनी उकताहट होने लग गई है एक ही तरह की बातें करते करते और एक ही तरह की बातें सुनते सुनते। तो इनमें से किसी ने कहा है कि वो जो दोस्त रिश्तेदार ये वो सारे थे, उनमें से बहुत सौ ने अपने टिकट्स खुद खरीदे। बंदा मुझे बताए कि एयरफोर्स के खुसूसी तैयारों ने कब से टिकट्स बेचने शुरू कर दी। कुछ भी नहीं, बात करने से अच्छा झूठ बोलने का भी सलीका नहीं लेकिन मैं अब आहिस्ता आहिस्ता ना मेरा ध्यान, मैं पहले भी कह चुका हूँ, आपके साथ ये शेयर कर चुका हूँ, मुझे अब कोई दिलचस्पी अवाम के साथ ख़त्म होती जा रही है। बिल्कुल ऐसे अवाम के साथ ऐसा ही होना चाहिए। ये वो लोग हैं ना जिनके बारे में मशहूर है कि जी वो छितर मारन वाले बता दो, तो जैसे मुंह है वैसी चुपेड़े हैं इनको लग रही। बहुत अच्छी बात है, अल्लाह इसमें और इजाफा करे। ठीक हो रहा है अवाम के साथ, दे डिजर्व दिस। यार जिनके साथ हो रहा है, अगर उनको कोई तकलीफ नहीं, कोई रौला नहीं, चूं चूं करके अपना बैठ जाते हैं तो ठीक है, फिर बिल्कुल ठीक है। घिसी पिटी बात है ना कि सगी माँ भी बच्चा जब तक वो रोता चिल्लाता नहीं है प्रॉपर तरीके से, वो नहीं देती, माँ को दूध देना भूल जाता है अपने बाकी कामों। छोड़ो, बेकार बातें हैं, एक जैसी बातें हैं, रोज का वही रोना है जी। नेक्स्ट टॉपिक। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने तस्लीम किया कि 2022 के सैलाब के बाद बैनुल अक़वामी डोनर्स की जानिब से किए गए वादों को हकीकत का रूप देने के लिए हम काबिल अमल सरमायाकारी मंसूबे नहीं पेश कर सके। देखो बात सुनो, ये 2022 का जो सैलाब था उसमें पाकिस्तान के लिए $10 बिलियन के वादे हुए थे। रुपए के नहीं, उसी थे औकात ही कोई नहीं, $10 बिलियन। 3 साल में जो इन्हें मिला वो था सिर्फ $4 अरब 69 करोड़। वजह क्या है? इन्होंने पेपर वर्क नहीं किया, होमवर्क ही नहीं किया, क्लर्कों का गैंग था। ये बात सुनो, ये 22वें क्या इनको 420वां ग्रेड भी दे दो, ये बेसिकली क्लैरिकल मेंटालिटी है, दिहाड़ी बाज हैं। इन्होंने काम ही नहीं किया, मंसूबे ही बदबख्तों ने पेश नहीं किए। तो जो बात 10 बिलियन से शुरू हुई थी वो 4 अरब पे कहानी खत्म हो गई। और हमारे यहाँ ये भी दहशतगर्द है, वो भी दहशतगर्द है, फलाना है, तो मैं तो इसको माशी दहशतगर्दी नहीं कहता, ये तो माशी गद्दारी है। ये तो सीधा गद्दारी का केस है। लेकिन वजीर खजाना साहब ने बस अपनी स्टेटमेंट चलाती है, ऐसी डिस्कस कर रही है, बस निकालो कौन है ये मरमरा चुके हैं तो इनको कब्रों से निकालो। पाकिस्तान में जब तक ऊपर नीचे इबरत की मिसालें नहीं बनेगी, ये मुल्क ट्रैक पे नहीं आएगा, ये समझ लो। अब ये टॉप से इस मुल्क में करप्शन, टॉप से शायद मैं फजूल बात कर रहा हूँ, मेरा तो बहुत पुराना मेरे काले कॉल में शामिल है कि पाकिस्तान में जो पहले 2 चीज़ें वो थे, जाली क्लेम और जाली ज़ातें। खत्म, कौन क्या है सबको पता था, सदियों से बैठे थे। उसके बाद हम अपने बुजुर्गों को कुर्ते देखते रहे, कोई राजपूत बने हैं, कोई राणा बने हैं, कोई फलाना बने हैं, कोई शाह साहब हो गए ने, कोई लोधी साहब बन गए ने, कोई फलाना, मतलब इस तरह। अच्छा, ये सवाए कशकोल उठाने के, और इनको सब पता। उसकी वजह है ये इन कर्जों का बनता क्या है इसमें भी। आई डोंट नो, मैं कभी स्टेट क्राफ्ट का मैं उस तरह था कभी नहीं रहा। मैं 2 साल में वो रिज़ाइन कर दिया था, वो ग्रेड 18 उसमें क्या कितना को पता होता है। लेकिन नहीं, ये गलाओ और सड़ाओ बता रहा है। मैं डॉक्टर नहीं हूं, लेकिन मरीज का हाल देख के मैं बता सकता हूं
یہ انہوں تے وینٹیلیٹر تے لاؤ وہ کسی نے لانا. چلو بالکل درست کہا حسن صاحب. نیکسٹ ٹاپک. وفاقی وزیر غذائی تحفظ و تحقیق رانا تنویر حسین نے کہا کہ یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش کی وجہ کرپشن ہے. یہ فیصلہ وزیر اعظم اور کابینہ کا ہے جو بہت سوچ سمجھ کر کیا گیا. بہت سوچ سمجھ لی تھی، عقل چاہیے ہے، دماغ چاہیے نا. اچھا اگر کرپشن کی وجہ سے آپ نے یوٹیلیٹی سٹورز بند کیے، مجھے کوئی دلچسپی نہیں، بند کریں رکھیں چلائیں جو مرضی ہو. تو مجھے یہ بتاؤ کہ ریلوے، اسٹیل مل، ایف بی آر، ایف آئی اے، پولیس، ایل ڈی اے، سی ڈی اے، اچھا تو خاص طور پہ ذرا اندازہ لگاؤ اگر کرپشن کی وجہ سے بند کر رہے تو محکمہ اینٹائی کرپشن جو ہے تم نے کیوں رکھا ہوا ہے، اس کو بھی بند کرو. یعنی محکمہ ہر ایک موجود ہے. ہم نے دنیا کو بیوقوف بنایا ہوا ہے. جمہوری سیاسی نظام بھی ہے، ایک انتظامی نظام بھی ہے، اندروں کھ نہیں نکلتا. اور بات سنو، یہ غریب آدمی نہیں، جو بالکل سفید پوش آدمی ہوتا ہے، غربت کی لکیر سے 2-4-6 انچ اوپر، ان کی دنیا ہے یہ یوٹیلیٹی سٹور. متمول آدمی کا تو وہ اور یہ ہوتے بھی نہیں. ہمارے تو میں نے تو مدت ہوئی یوٹیلیٹی سٹور دیکھا ہی نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ جو ہمارے ریموٹ ایریاز ہیں جہاں اصل میں ان کی ضرورت ہے وہاں بھی نہیں ہوتے. لیکن بات درست ہے، یہ رانا تنویر نے بات ٹھیک کی ہے کہ کرپشن کی وجہ سے. لیکن اگر یہی وجہ ہے کہ رانا صاحب سارا کچھ بند کراؤ، یہ پٹوار خانے بند کرو، تمہاری کون سی جگہ ہے یہاں کرپشن نہیں ہے اور تھوک کے حساب سے نہیں ہے؟ عقل کو ہاتھ مارو. کوئی غیرت، کوئی عقل، کوئی کامن سینس ہو تو اپنا سیلری سٹرکچر ہی دیکھ لو، ختم. اور پھر تنہائی میں یہ کہا نا کہ یہ وزیر اعظم اور کابینہ بہت سوچ سمجھ کے، اچھا بہت سوچ سمجھ کے مینو صرف اتنا کم دس ہیں کہ پاکستان کے کا جو سیلری سٹرکچر ہے، گریڈ 16، 17، 18 جو بھی ہے، ان کی تنخواہوں میں وہ لوگ زندہ کیسے ہیں؟ سادہ سوال ہے. اتھے نہیں بہت سوچ سمجھ. یہ وزیر اعظم کو سمجھ نہیں آتی. یہ کوئی کارونا دی اولاد تے نہیں، ایک پروسیس جو گزر کے. خود وزیر اعظم کی اپنی کتاب کا عنوان تھا عزم و ہمت کی داستان، وہ بعد میں غائب شائب کر دی، میرے پاس پڑی ہوئی کہیں کاپی. اچھا تو وفاقی وزیر غذائی تحفظ و تحقیق، یہ میں پہلی باری غور کیتا ہے. سوال پڑے آتے، بندہ پوچھے غذا ہے نہ تحفظ ہے، تحقیق کس ملک کی خیر، وہ تو رواج ہی کوئی نہیں. اچھا یہ نام پتہ نہیں کتوں کر دیں. آپ کے سوال میں سب سے دلچسپ اور خوبصورت بات مجھے لگی ہے اس وزیر کا عہدہ، وفاقی وزیر غذائی تحفظ و تحقیق. پہلے تو دسو خالص غذا کے تھے، پھر میں دسو تحفظ کے تھے، پھر تحقیق. یہ سویلائزڈ مہذب ملکوں کا کاروبار ہے. نام بڑا، عہدہ بڑا کڈیا بھائی نے. سبحان اللہ. میں اس پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اس حکومت کو. وفاقی وزیر غذائی تحفظ و تحقیق، میں صدقے جاواں، سبحان اللہ. بات سنو، جہاں اینٹی کرپشن کی وجہ سے جانا جاتا ہو تو کیا کرتے ہو یہاں؟ وہ پتہ نہیں وہ کیا جو اسمگلنگ منشیات وغیرہ کو پتہ نہیں، اینٹی نارکوٹکس وغیرہ، ان کا پکڑا گیا تھا ڈرون، وہ خود منشیات بیچ رہے تھے. یہ تو اوقات ہے، حال ہے تمہارا. تو اور لوگوں کی حالت کیا ہے؟ یہ کہہ رہے اشاریے. مجھے اتنا غصہ چڑھتا ہے، اشاریے نہ کرو یہ بات. صورتحال مجھے کوئی ہمارے کو لیبر لگی ہوئی ہے کہ مجھے کسی نے بتایا کہ 2 لوگ یا 2 فیملیز کہہ لو، وہ گھی کا 1 کلو کا پیکٹ مل کے لیتے ہیں اور گھر جا کے آدھے پیسے دیتے ہیں، مل کے لیتے ہیں، اور پھر وہ آدھا کلو تقسیم کر لیتے ہیں. ان کے اشاریے کرپشن کی وجہ سے بند کر رہے ہیں. پھر تو پتہ نہیں تو پورا ملک ہی بند کرنا پائے گا. صحیح غلطی ہوئی ہے. یہ کسٹمز وغیرہ، یہ جتنے محکمے کچھ بھی نہ کرے وزیر اعظم اور اس کی کابینہ، قوم کو سیدھا ایک بات بتا دے، ایس ایچ او سے شروع کرو یا کسی سرکاری محکمے کا جو لوئسٹ ہے پی این سے شروع کر لو اور چیف سیکرٹری تک جاؤ. اب پھر مجھے سمجھاؤ
کیسے؟ اگر تمہارا کوئی فیملی بیک گراؤنڈ ہے وہ بتا دو، وہ خال خال ہوں گے. یہ سپاہی مپائی یہ وہ تھانے چھانے تمہارے یہ کیسے چل رہے ہیں؟ کبھی اندازہ ہے؟ میں نے آپ کے پروگرام میں بتایا تھا کہ میں 2 پروگرام دے وہ مار مار کے اس بندے کا حشر کر دیا. مجھے اس نوجوان کا نام ہی یاد آ رہا. وہ تھانے میں ایسی چل رہے ہیں، میٹر نام کی چیز ہی کوئی نہیں. بس کرو، یہاں کرپشن کے علاوہ آگے یہاں چھوڑو.